बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलमान खान गुफ्तार चैनल पर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, 75 साल से हम एक स्लोगन सुन रहे हैं, सुनते चले आ रहे हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। नाज़रीन, कश्मीर तो पाकिस्तान नहीं बना, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में यूँ लग रहा है जैसे पाकिस्तान कश्मीर बन गया हो। पाकिस्तान खुदा न खास्ता मकबूजा कश्मीर, फ़लस्तीन, या फिर वो एक ऐसी वादी बन गया हो जहाँ पर लोगों का रहना महाल है। वैसे ही जुल्म और सितम हो रहे हैं, वैसे ही भगदड़ मची हुई है इस मुल्क में। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि ये मुल्क कहाँ जा रहा है। यहाँ पर ना चादर और दीवारी का ख्याल रखा जा रहा है, लोगों के दरवाजे तोड़कर घरों में जाया जा रहा है। नाज़रीन, जब आप किसी का दरवाज़ा तोड़ोगे तो फिर आपको अपनी दरवाजे की भी फिक्र होगी। ये जो मौजूदा हालात हैं, जो कुछ हम कर रहे हैं, और एक साबिक वज़ीर आज़म के साथ जो कुछ हो रहा है, 100 इख्तिलाफात सही, 100 गलतियां सही, सब कुछ होता है। लेकिन आप आवाम को जिस तरह से मार रहे हैं, जिस तरह से जिन बच्चों को आप बर्गर बच्चे कहते थे, या आप उनको मम्मी डैडी कहते थे, आज वो आपके सामने आकर खड़े हो गए। नाज़रीन, ये बात करते हुए मुझे एक बात याद आई। मेरे वालिद साहब आर्मी से रिटायर्ड एक JCO ऑफिसर है। मेरे एक भाई थे, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। वो ज़रा पढ़ाई में कमज़ोर था, तो पढ़ाई में कमज़ोर होने की वजह से वालिद साहब एक तो आर्मी में थे और दूसरा ये कि पठान थे, यानी सोने पे सुहागा। तो बहुत मारते थे उसे, उस बेचारे को इतना मारते थे, पढ़ाई की वजह से, पढ़ाई में कमज़ोर होने की वजह से मारते थे। आज भी कमज़ोरों को मारा जा रहा है और मार रहे हैं ताकतवर। तो मार खा खा कर वो इस जगह पे पहुंच गया, ऐसा हो गया था कि फिर अगर वो पढ़ाई नहीं करता था या कुछ नहीं करता था तो अम्मी उसको कहती थी कि रहमान, अल्लाह अब उसे जन्नत में जगह दे, उसका नाम रहमान था, रहमान पढ़ ले, अब्बू मारेंगे। मैं उसे कहता था कि यार पढ़ा कर, अब्बू मारेंगे। जूतों से मारते थे, उसके मुंह पर मारते थे। मैंने कई दफ़ा देखा है, गलती कुछ भी हो। अच्छा, एक वक्त ऐसा आ गया था कि वो कहता था कि लाला क्या हो जाएगा, मारी खानी है ना, खा लूंगा। बल्कि एक दफ़ा तो ऐसा हुआ कि उन्होंने अब्बू के आने से पहले ही खुद उनको जूते और लकड़ी सामने रख दी। उन्होंने कहा अब्बू मुझसे नहीं पढ़ा जाता, जितना मारना है मार ले। यानी आपने पाकिस्तान की आवाम को उस नहज पर पहुंचा दिया है कि जहां पर मार धाड़ ये सब कुछ चल रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। मैं आज ये नहीं कहता कि इमरान खान की गलती है, नहीं है। इमरान खान भी स्टेब्लिश का लाया हुआ था, नहीं था। वो सारी जगह अपनी जगह पे। जब आज भी आप नून लीग के, पीपल्स पार्टी के, दूसरी पार्टियों के लोगों से पूछते हैं, जेलों में वो भी गए। जेल में रहना कोई आसान नहीं होता, मुश्किल होता है। लेकिन क्या इस तरह से होता है कि आप लोगों के कपड़े उतारें, उन्हें नंगा करें, उनके प्राइवेट पार्ट को करंट दें? ये कहां लिखा हुआ है? आपके पास सर्च वारंट नहीं होता, आप किसी के घर में दाखिल हो जाए, उस घर में बहन होती है, माँ होती है, बेटी होती है। इस्लाम भी हमें यही कहता है कि ये हमारे लिए मुकद्दस है, और फिर आप जाके इस तरह की चीजें करेंगे तो हम कहां रह रहे हैं? नाज़रीन, क्या ये बनाना रिपब्लिक है या उससे कोई बढ़कर चीज है? जो इस वक्त हालात बनते चले जा रहे हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो हमारे जितने भी इस वक्त के लीडर्स हैं, खा वो नून लीग के हो, मौलाना फजल रहमान हो, या फिर पीपल्स पार्टी के हो, किसी के हाथ में कठपुतली बने हुए हैं, जिन्होंने उनकी डोरें जो हैं हाथ में रखी हुई है और अपने तरीके से हिला रहे हैं। जिस वक्त उन्होंने इन डोर्स को छोड़ दिया और इनको, तो क्या होगा इनको नहीं पता। कल को एस्टेब्लिशमेंट तब्दील हो जाएगी, वो किसी और को लेकर आएंगे। क्या ये जिले शाह उनका पीछा नहीं करेगा? क्या अरशद शरीफ उनका पीछा नहीं करेगा? क्या ये जो जुल्म सितम इन्होंने का बाजार गर्म किया है, क्या ये इनके पीछे नहीं पड़ेगा? क्या इनको नहीं पता यजीद के साथ क्या हुआ? जुल्म और बर्बरियत के बावजूद भी क्या लोग नहीं जानते फिरौन के साथ क्या हुआ, शदाद और नमरूद का क्या नतीजा रहा? नाज़रीन, फिरौनियत में वहां तक नहीं चले जाना चाहिए। वो कहते हैं ना कि इतना जुल्म करो जितना कि बर्दाश्त कर सको। आज मैं कहीं जा रहा था तो मैंने रिक्शे के पीछे एक बैनर पड़ा, एक तरफ उसके डॉक्टर इसरार अहमद की तस्वीर लगी हुई थी और दूसरी तरफ, और आपने देखा है कि उनके जो है वो अक्सर उन्होंने ये चार्ट जो है बनाए हुए हैं और वो रिक्शों वगैरह के पीछे लगे होते हैं जिनके ऊपर कुछ लिखा होता है। तो उसके ऊपर एक कोटेशन थी जिसके नीचे इमाम बुखारी लिखा हुआ था। उस पर लिखा हुआ था, अगर तुम में शर्मो हया नहीं तो फिर जो चाहे करो। क्या हम इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि अब हमें शर्म हया खत्म हो गया है? क्योंकि ये बड़ों की बातें हैं, बड़ों की बातों को हम इस तरह से
گرا نہیں سکتے، ان سے مخالفت نہیں کر سکتے. اس وقت تو ناظرین گفتار کے حوالے سے صرف میں ایک ہی کام کر سکتا ہوں، کیونکہ جن کو مارا جا رہا ہے وہ بھی پاکستانی ہے، جو مار رہا ہے وہ بھی پاکستانی ہے. پنجاب پولیس آلریڈی بہت بدنام ہو چکی تھی. آج مجھے سمجھ آئی ہے، کچھ چیزیں میرے ذہن میں آئی ہے کہ انڈیا کی پولیس ہو یا پاکستان کی پولیس ہو یا کسی بھی یعنی کہ سب کارڈینیٹ کی پولیس ہو، یہ بذات خود خراب نہیں ہے، بلکہ ان کو خراب کیا جاتا ہے. کل بھی ہم نے ایسے واقعات سنے کہ پولیس میں کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو پولیس والوں کا ہاتھ روک کے کہتے کہ یار کی کر دے پہ ہو، اپنے ہی لوگ ہیں، رہن دو، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ کچھ لوگ ایسے تھے جو کرپٹ مافیا تھا اور ان کے جو کرپٹ لوگ تھے وہ صرف ان کو ساتھ دے رہے تھے. تو ناظرین میری تو صرف گفتار جیسے میں نے کہا کہ ایک ہی التماس ہے، ایک ہی التجا ہے کہ خدا را اپنے اپنے مفادات کی چھوڑ دیجئے جنگ. میں عمران خان سے بھی التجا کرتا ہوں کہ عمران خان اب آپ یہ چھوڑ دیں کہ شاید آپ آنے والے وقت میں اگر یہ حالات رہے پاکستان کے وزیر اعظم بن سکیں گے. اب آپ وزیر اعظم بننے سے زیادہ اس ملک کا سوچیں اور باقی لوگ بھی اس ملک کا سوچیں. وہ اس طرح سے سوچیں کہ صدا کبھی بھی بہار نہیں رہتی. وہ سمجھتے ہیں 3 مہینے 4 مہینے اکتوبر میں جا کے الیکشن کروائیں گے نا، اکتوبر تک کیا صحیح ہو جائے گا؟ جن لوگوں کو آپ نے مارا ہے، پیٹا ہے، جن پر آپ نے آنسو گیس کے شیل یوز کیے ہیں، آپ کو پتہ ہے آپ نے آنسو گیل کے شیل کروڑوں روپے کے لے کر یوز کیے ہیں. تو اگر وہاں پر 5,000 10,000 20,000 25,000 بھی لوگ تھے جنہوں نے وہ آنسو گیل کے شیل جو ہیں فیل کیے ہیں، تو یہ 5-10 ہزار افراد نہیں تھے، ان کے پیچھے 5-10 ہزار فیملیاں ہیں، 20,000 فیملیاں ہیں. کیا یہ پاکستان کو ہم اس نہج پر لے کر جا رہے ہیں کہ یہاں پر کوئی بندہ بغیر سیکیورٹی کے گھوم پھر نہیں سکے گا، اس کو اپنے جان کے لالے پڑے ہوں گے؟ تو یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے؟ ناظرین جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ ہمیں بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ نامعلوم افراد کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو یہ نامعلوم افراد کیا پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا یہ پاکستان کا نہیں سوچتے؟ کیا جب یہ لوگ یہاں پر آئے تھے، کیونکہ میں آرمی بیک گراؤنڈ کا ایک بندہ ہوں، مجھے پتا ہے کہ ایک سیکنڈ لیفٹیننٹ میجر وہ کوئی ایلیٹ کلاس سے نہیں ہوتے، یہ جاب کرنے آتے ہیں یہاں پہ، نوکریاں کرنے آتے ہیں یہاں پہ. تو ایک ایلیٹ بلکہ ایک مڈل کلاس فیملی سے ایک بندہ چلا جاتا ہے اور اوپر جا کے پہنچ جاتا ہے تو اس کا بیک گراؤنڈ تو مڈل کلاس کا ہے نا، وہ ایلیٹ کلاس کا نہیں ہے. لیکن جب اس کے ہاتھ میں طاقت، اختیار اور فرعونیت آ جاتی ہے تو پھر وہ جیسے چاہے ویسے کرے گا نہیں. ناظرین ایک بات یاد رکھیے، عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، عوام ہی قسمت بدلتی ہے، عوام ہی ملک چلاتے ہیں، عوام ہی ملک ہیں. رعایا اگر حاکم کے خلاف ہو جائے تو حاکم کی حاکمیت نہیں چلتی. تو میں تو اینڈ پہ یہی کہوں گا کہ ایک ہی حل ہے اس سارے کے سارے پروسیس جو کچھ چل رہا ہے جہاں پر بھی ہو رہا ہے، پاکستان میں فیئر الیکشن کروائے جائیں، عوام جس کو چاہے ووٹ دیں، ان کا اختیار ہے، وہ جسے چاہے اپنا سربراہ مقرر کرے، اور پھر جو حکومت آئے، پھر جو گورنمنٹ آئے تو پھر اسے جیسے جو سب کو ایکسیپٹیبل ہو. چلے اگر آپ الیکشن کرواتے ہیں اور جو موجودہ سیٹ اپ میں ہمیں نظر آ رہا ہے، جو محسن نقوی کر رہا ہے، جو نگران حکومت کر رہی ہے، کے پی کے میں الیکشن اناؤنس نہیں ہو رہے، یہاں پر اناؤنس ہو گئے، ہونے نہیں دیے جا رہے، تو اگر آپ دھاندلی کریں گے، بالکل جھرلو پہریں گے اور ایک حکومت بنا لیں گے تو کیا لوگ اسے مان جائیں گے؟ لوگ اسے ایکسیپٹ کریں گے؟ اور یہ سلسلہ کب تک چلتا رہے گا جو پچھلے 1 سال سے چل رہا ہے؟ خدا را اپنے ذاتی مفادات، اپنی ذاتی چیزوں کو چھوڑ دیجئے اور صرف ایک ہی چیز پر فوکس کیجئے، وہ پاکستان ہے. پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور ہم مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس لوگوں کے لیے تو صرف یہی ملک. ہم تو کہیں باہر بھاگ بھی نہیں سکتے، کہیں جا بھی نہیں سکتے. یہ لوگ، یہ جو آج آئی جی پولیس بنے ہوئے ہیں، یہ جو محسن نقوی ہیں، یہ تو کل کو بھاگ جائیں گے، یہ تو کل چلے جائیں گے. بہت سی مثالیں آپ کے سامنے ہیں. بہت سے لوگ پاکستان میں صرف اس لیے آتے، حکومت کرتے ہیں، وزیر اعظم کی پوسٹ خالی ہوتی ہے تو لوگ آ جاتے ہیں، اس پر اپلائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اپلائی کرنے کا طریقہ ہمارے پاس ہے، عوام کی طاقت، الیکشن. لیکن نہیں، وہ بند کمروں میں انٹرویوز دیتے ہیں اور بند کرنے کمرے والے جس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں اس کو پرائم منسٹر لگا دیا جاتا ہے. تو پھر یہ الیکشن کا ختم کر دیں، پھر بتا دیں، صاف کھل کر سامنے آ جائیں کہ جی ہم ہی ہیں، ہم نے اس ملک کو چلانا ہے اور ایسے ہی چلانا ہے جیسے فرعونیت کے زمانے میں ملک چلتے رہے. تو ٹھیک ہے، شاید ماریں گے، پیٹیں گے، لڑیں گے، سال لگے گا، 2 سال لگے گا، سارے محکوم بن جائیں گے. غلامانہ ذہنیت تو ہمارے پہلے سے ہی ہے، ہم تو رہے ہی محکوم ہیں، رہے ہی غلام ہیں. تو آپ بھی ایسے کر لے. سکھ بھی یہاں حکومت کر کے گئے، کوئی نہیں بولتا تھا 70 سال.
اب آپ بھی حکومت کر لے. جنگل کا قانون ہے, اب پتہ نہیں یہ جنگل کا قانون ہے یا جرنل کا قانون ہے. جنگل اور جرنل کا قانون مجھے ایک جیسے لگتا ہے. تو اس کے اندر آپ جنگل یا جرنل کا قانون نافذ کر دیجئے, اپنے آئین کو, اپنے دستور کو ختم کر دیجئے, اور جس طرح سے آپ چاہتے ہیں پھر ملک چلا لیں اگر چلتا ہے تو. ٹھیک ہے, ملا لیں لوگوں کو اپنے ساتھ اگر ملتے ہیں تو, اور مار لیں, کاٹ لیں, ختم کر لیں. ناظرین لیکن ایسا ہوگا نہیں, کیونکہ تقدیر جو ہے, قسمت جو ہیں وہ لوگ لکھتے ہیں, قوموں کی قسمت, اور انہی سے بنتی ہیں. ناظرین تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اور آخر میں آپ سے اجازت کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان کے حق میں دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو پہلے جیسے امن والا ملک بنائے. آمین ثم آمین.